अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान इब्राहिम कुंबर हाज़िर है। आप देख रहे हैं IKNN। नाज़रीन, कुछ इंटरव्यूज़ ऐसे होते हैं जो मुख्तलिफ जो हल्के होते हैं उनमें खलबली मचा देते हैं। कुछ इंटरव्यू ऐसे होते हैं जिन पे बहस जो है वो नुक्कड़ गली और छाबड़े से शुरू होकर ऐवान इक़्तिदार के ऐवानों में उस पर बहस शुरू हो जाती है। फिर वो आम ज़बान पे उन इंटरव्यूज़ का ज़िक्र होता है। हाल ही में दो बड़े इंटरव्यू हुए हैं। एक तो इसहाक डार जो साबिक़ फिनांस मिनिस्टर थे और नवाज़ लीग के सरबराह हैं, उनका एक इंटरव्यू हार्ट टॉक के नाम से BBC के प्रोग्राम में हुआ था, जिस इंटरव्यू के बाकी सारे इंटरव्यू को छोड़कर उसके जो दो तीन जुमले हैं, दो तीन जो सेकंड्स हैं, उन पे हुकूमत ढोल बजा रही है और उनको उन पे जो है वो शादियाने बजा रही है। उनको वो ये कह रही है कि हार्ट टॉक में जो इसहाक डार की टांगें कांप रही थी, बल्कि उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। उसका इंटरव्यू का बाकी हिस्सा है उसे नज़रअंदाज किया गया, जिसमें उन्होंने अपनी दौर हुकूमत की जो मुआशी कारकर्दगी थी, हम कामयाबी भले ना भी कहें लेकिन मुआशी जो कारकर्दगी थी उनका जिक्र था, और मौजूदा हुकूमत की जो कारकर्दगी जो नाकामियाँ थीं उसको उन्होंने अपने अल्फाज में बयान किया है। लेकिन हमारा मौजू इसहाक डार का इंटरव्यू नहीं, लेकिन एक और इंटरव्यू है, वो है असद दुरानी का इंटरव्यू जो बरतानवी नशरियाती इदारे BBC पे चला है। असद दुरानी के कई तारुफ हैं, वो हम आपको बताएंगे, लेकिन उनका बड़ा तारुफ जो है वो साबिक़ सरबराह रहे पाकिस्तान के सुपर इंटेलिजेंस एजेंसी ISI के। 1988 में वो MI के सरबराह थे, फिर 1990 में उन्हें ISI का सरबराह बनाया गया। असद दुरानी का क्या और कौन सा तारुफ है, क्या किरदार रहा है, उस पर भी हम आते हैं, लेकिन उनके इंटरव्यू के चिदा जो नुकात हैं वो हम आपसे शेयर करेंगे। आपने भी पढ़े होंगे। तो वो इंटरव्यू जो है वो इस वक्त जब PDM की तहरीक ज़ोरों पे और PDM ने एक बयानिया अपना दे दिया है, उससे मिलता जुलता है और उसकी तस्दीक करता है। वैसे तो कोई आम सियासतदान या कोई शख्स दे देता है ऐसा इंटरव्यू तो आम बात थी, लेकिन एक इस्टेब्लिशमेंट में रहा हुआ बंदा और एक अहम मकाम पे, अहम ओहदे पे से रिटायर्ड हुआ बंदा, वो अगर ऐसी बात कहे तो फिर ये कहना पड़ता है कि ये PDM वाले या अपोजिशन के सियासतदान हैं, वो भी तकरीबन वही बात कर रहे हैं। असद दुरानी का कहना है कि फ़ौज सियासी मामलात में फ़ौज की जो मुदाखलत है वो एक हकीकत है और वो नुकसानदह भी है। उनका जो दूसरा नुक्ता ये है कि उस इंटरव्यू का कि ये जो मुदाखलत है इससे पब्लिक यानी जो अवाम है वो खफा है। इमरान खान हुकूमत के हवाले से उनका कहना है कि ये आम तासुर पाया जाता है कि इमरान खान खुद नहीं आया, यानी अपनी मेहनत करके नहीं आया, उसे लाया गया है। लाने वाले कौन है ये भी सब पे आया है। इसी तरह उनका ये भी मानना है कि जब जहाँ पे कोशिश हुई है सियासी जमातों को निकालने की, बाहर फेंकने की मुख्तलिफ़ औकात में, और अमृत में ही हुई है वो, तो फिर वापस वो जमातें जो हैं वो आ गई हैं, सियासत में भी आ गई हैं, इक़्तिदार में भी आ गई हैं। इसी तरह उन्होंने इस इंटरव्यू में कई मिसालें भी दी हैं। बहरहाल ये उनका इंटरव्यू की ये अहम जो नकात थे। अब बात ये करते हैं कि ये जो असद दुरानी साहब कह रहे हैं तो वो मुख्तलिफ किस तरह है जो बात PDM कह रही है। अच्छा, PDM का नुक्ता क्या है, PDM का महवर क्या है, PDM का बयानिया क्या है, वो किस बात पे इस वक्त निकले हुए हैं रास्तों पे, या उनके जो तकारीर होती है उनका महवर क्या होता है, वो भी सब पता है। हम उस पर आगे चल के बहस करते हैं, लेकिन पहले थोड़ा असद दुरानी साहब का थोड़ा हल्का तारुफ, दो तीन उनके तारुफ हैं। जैसे मैंने पहले बताया कि वो बड़े ओहदों पे रहे हैं, न फ़कत यहाँ की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं उनके सरबराह रहे हैं, लेकिन जर्मनी और सऊदी अरब में वो पाकिस्तान के सफ़ीर रहे हैं। उसके बाद उनका जो सबसे बड़ा नाम जो वो मशहूर हुआ वो उनका एतराफ़ी बयान था जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दिया था, और जिसमें उन्होंने कहा था कि
ہم نے یعنی میں نے اپنے اس دور کے یعنی آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ اسلم بیگ اس کے کہنے پہ مختلف سیاسی پارٹیوں میں تقریباً 15 کروڑ روپے بانٹے تھے۔ یہ میں بات بتا رہا ہوں 1990 کی، جب ISI کے سربراہ تھے اسد درانی، اور اس دوران اسلامی جمہوری اتحاد کے نام سے پیپلز پارٹی کے خلاف ایک اتحاد بنا تھا، جس کے لیے یہ اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ سپریم کورٹ میں ایک درخواست آئی تھی، اور درخواست دینے والے تحریک استقلال کے سربراہ مرحوم اصغر خان تھے۔ انہوں نے سپریم کورٹ میں درخواست داخل کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو پیسے ویسے بانٹے گئے ہیں، ایجنسیوں نے بانٹے ہیں، سیاسی پارٹیوں کو دیے، سیاسی لیڈران کو دیا، ان کا یہ بھی تلخ حقیقت ہے کہ میاں نواز شریف اس اسلامی جمہوری اتحاد کے سربراہ تھے، پھر غلام مصطفیٰ جوتوئی بھی تھے، پھر پاگارو صاحب بھی تھے، ایسے کئی نام ہیں جن میں یہ پیسے بانٹے تھے۔ یہ سارے تفصیل جو ہیں وہ عدالت میں آئے، جنرل اسلم بیگ کو بھی بلایا گیا۔ یہ 2009 کی کہانی ہے، لیکن 3-4 سال بعد یہ درخواست آئی، اور اسی ہیئرنگ کی جو شروعات میں جو سماعت ہوئی تھی اس میں جنرل اسلم بیگ اور اسد درانی صاحب دونوں کو بلایا گیا تھا، اور دونوں اسد درانی نے تو حلف نامہ دیا تھا کہ بالکل یہ بات ہوئی ہے۔ اسلم بیگ صاحب انہوں نے کوئی اسے گول مول بات کر دی تھی۔ بہرحال پھر یہ ہوا کہ وہ کیس دوبارہ 2011 کو وہ چلا۔ افتخار چودھری جب بحال ہوئے چیف جسٹس کے عہدے پہ تو پھر انہوں نے وہ کیس چلایا، لیکن اس کا فیصلہ کوئی وہ نہیں دے سکے، مطلب فیصلہ اس طرح کا کوئی بولڈ فیصلہ نہیں دے سکے۔ اس کو فیصلے کو بھی انہوں نے یہ جو اسلامی جمہوری اتحاد بنوانا، پیسے جو ڈسٹریبیوٹ کرنا، یہ کسی فرد کا انہوں نے نام مطلب دیا کہ یہ ایک فرد کی کہانی یا 2 فردوں کی کہانی تھی، اس میں بطور جو ہے فوج شامل نہیں تھی۔ بہرحال اس 2012 میں یہ فیصلہ آیا تھا، اس میں فیصلے میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ دونوں سائڈ پہ تحقیقات ہوں گی۔ کچھ تحقیقات عسکری جو ادارے ہیں وہ کریں گے، کچھ تحقیقات FIA کے حوالے کر دی۔ 2013 کے بعد جب حکومت چینج ہو گئی، میاں نواز شریف اقتدار میں آ گئے، تو چودھری نثار علی خان انٹیریئر منسٹر بن گئے، اور چودھری نثار علی خان اس کیس کو لے کے بیٹھ گئے، بس اس کو کارپیٹ کے نیچے دے دیا، کیونکہ اصغر خان کیس بنیادی طور پہ اسٹیبلشمنٹ یا ایجنسیوں پہ ڈائریکٹ الزام تھا، ان کی انوالومنٹ کے حوالے سے آبزرویشنز تھی کورٹ کی، اور تحقیقات کا حکم تھا، لیکن چودھری نثار علی خان وہ کیسے کام تو نہیں کر سکتے تھے ایسے، وہ تو خود خیر ان کا الگ تعارف ہے، تو وہ انہوں نے کیس ایسے دبا دیا، اور آخر میں پھر اس کا فائنل یہ نتیجہ نکلا کہ جو ہمارے FIA کے سربراہ تھے، جنہوں نے استعفیٰ دے دیا جذباتی ہو کر، بشیر میمن نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی کہ بھئی یہ کیس جو ہے یہ اب نہیں چل سکتا، کیونکہ ہمارے پاس پروف نہیں ہے، اور کہانی پرانی ہے، 30-35 سال پرانی کہانی ہے، تو اس کے کوئی ثبوت پروف نہیں ہے، اس لیے کیس اس کو سفارش کر کے انہوں نے سفارش کی بند کر دیا۔ اس کے بعد سماعتیں ملتوی ہو گئے، اس کا کوئی منطقی انجام نہیں، وہ کیس منطقی انجام تک نہیں پہنچ سکا۔ تو اصل بات پھر اس پہ آتے ہیں کہ جو اسد درانی نے انٹرویو دیا ہے جس میں انہوں نے سیاسی مداخلت کی بات کی ہے، تو وہ جو PTM اس وقت بات کر رہی ہے اس سے تقریباً ملتی جلتی ہے۔ PTM کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو سیاسی مداخلت، انتظامی معاملات میں مداخلت، حکومتوں کی جوڑ توڑ اور جو آئین کو بے توقیر کرنا، یہ جو کھیل ہے یہ بند ہونا چاہیے۔ PTM کا یہی نکتہ ہے کہ جو حکومت سازی یا جو ووٹ کا تقدس ہے وہ برقرار رہنا چاہیے، پارلیمنٹ ہے یا اس کو مضبوط ہونا چاہیے، آئین کی بالادستی ہونی چاہیے، اور آئین نے جو پیرامیٹرز طے کیے ہیں جو اداروں کے لیے، اداروں کو وہی کام کرنی چاہیے، اور جو ادارے سیاست میں مداخلت کرتے ہیں ان کو اپنا کام کرنا چاہیے جو آئین نے متعین کر دیا ہے۔ تو میرے خیال میں اس وقت جو اسد درانی کا انٹرویو ہے یہ PTM کے آئندہ جلسوں میں اس کا ذکر ہوگا، اور ٹھیک ٹھاک انداز میں وہ ذکر ہوگا، کیونکہ اسد درانی خود ان قوتوں میں سے ہیں یا رہے ہیں جن پہ الزام ہے کہ وہ سیاسی مداخلت کرتے ہیں۔ تو اس وقت جب PTM کی تحریک اپنے عروج پہ ہے، اس وقت ایسا انٹرویو
اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ اپوزیشن کے جو ممبران، اپوزیشن کے جو سربراہان ہیں، ان کے الزامات میں بھی صداقت ہے۔ تو اب بات یہ ہے کہ یہ بات ماننی چاہیے، بلکہ یہ طے کرنا چاہیے کہ جو آئین کہتا ہے اس کے پہ عمل درآمد ہونا چاہیے، اور جو پیرامیٹرز آئین میں طے ہیں ان میں رہتے ہوئے تمام ادارے اگر اپنا اپنا کام کریں تو یہ ملک میرے خیال میں اس کی ترقی میں کوئی رکاوٹ نہیں آ سکتی۔